ये जो है ना, जब मैं बयान कर रहा था नबूवत के मतलब वादानियत के मतलब तौहीद के मतलब, ये बात हम आइंदा बात बयान करेंगे। तौहीद क्या चीज़ है, नबूवत क्या चीज़ है, ख़त्म नबूवत क्या चीज़ है, मुसलमानों का क्या अक़ीदा है, ये आइंदा जो होगी ना अपनी हमारा लेक्चर, उसमें हम ये बयान करेंगे। लेकिन सहेला हम थोड़ा सा आपको बयान करते हैं कि औलिया कराम की अल्लाह ने क्या शान बनाई है, उनकी करामतों में से कुछ करामतें आप बयान करते हैं। एक ये बात हमने बयान करनी है कि अरब के ये जो हुए ना बाजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, ये बस्तान के इलाके में हुए, ये बहुत बड़े ऊंचे पाए के फकीर हुए। हज़रत बाजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ये बहुत बड़े बुजुर्ग हुए। इनके मतलब में एक आपको बात यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ। ये हज़रत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु के पास गए इल्म हासिल करने के। हज़रत बाजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु के पास इल्म हासिल करने के लिए गए। एक साल वहाँ पर रहे। हज़रत बाजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक साल हज़रत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु के खाना मुबारक पर या जो मदरसा था उसमें एक साल है। एक दिन हज़रत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक दिन हज़रत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत बाजीद बस्तामी को कहा कि जाओ ताक में एक किताब पढ़ी है उसको उठा दो। हज़रत बाजीद बस्तामी तो से मांगे ताक में और वापस आके किताब वापस बनाए। किताब इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु के फरमान के मुताबिक किताब आप न लाए। हज़रत इमाम जाफर सादिक ने पूछा किताब कहाँ है? अल्लाह ने मुझे किताब नहीं मिली है। क्यों नहीं मिली है? जनाब एक साल हो गया मुझे आपके यहाँ आए हुए, आपकी अदब की खातिर मैंने ऊपर देखा ही नहीं। अब बाजीद बस्तामी फरमाते हैं मैंने जनाब के इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु के अदब की खातिर मैंने ऊपर देखा ही नहीं। मैं अगर ऊपर देखता तो मुझे ताक भी नजर आता और मुझे ताक में किताब मिल जाती। चूँकि मैं ऊपर देखा नहीं आपकी अदब की खातिर, इसलिए ना मैंने ताक देखा और ताक में जो किताब पढ़ी थी उसको देखा। वो बोले अगर इमाम जाफर सादिक जो थे अल्लाह के वली थे। मैंने कहा अच्छा ये बात है, हाँ अच्छा फिर तुम पास हो, तुम मेरे में पास हो, तुम्हारा इल्म जो है ठीक है, मैं तुमका फायदा करता हूँ, जाओ तुम यहाँ पर नहीं छा सकते। इसलिए नहीं छा सकते कि आप इस मकाम के मुअद्दब हैं, इतना अदब करने वाले हैं बुजुर्गों का कि अब हमें आपका अदब करना पड़ेगा। इसलिए आप यहाँ पर न चाह रहे, आप चले जाए, आप पास हैं, मेरी तरफ से फारग है। ये हज़रत बाजीद बस्तामी इनकी बात बयान करते हैं कि इनके मरीज थे हज़रत शाह और अबुल हसन खिरकानी रहमतुल्लाह। खिरकान एक इलाका है, अबुल हसन उनका इसमें गिरामी था। अबुल हसन खिरकानी के मतलब बयान करते हैं कि इन्होंने डायरेक्ट नबी पाक से इल्म हदीस हासिल की है। हालांकि ये जो हुए ना अंदाज़न कम अज़ कम 300 के लगभग 300 साल के लगभग ये नबी पाक के बाद हुए। लेकिन
रूहानी तौर पर इनका ये मकाम हुआ है। आप शाह अब्दुल शेरकानी रहमतुल्लाह का कि इन्होंने डायरेक्ट नबी पाक से इल्म हदीस हासिल की है। ये इस पाए के बुजुर्ग हुए। बयान करते हैं एक पीर साहब थे ना, पीर साहब, उन्होंने अपने मरीज को भेजा। कहाँ भेजा? अरे शाह अबू हसन शेरकानी रहमतुल्लाह के पास भेजा कि जाओ ये जो तुम्हारा मसला है ना, ये अगर अबू हसन शेरकानी इस मसले को हल करेंगे। वो जो बुजुर्ग थे ना, उन्होंने अपने मरीज को भेजा कि जाओ ये जो मसला है तुम्हारा, इस मसले को शाह अबू हसन शेरकानी वो हल करेंगे। वो मरीज आया अपने शाह अबू हसन शेरकानी की घर पर, दरवाजा कर रहा है। अंदर से बीवी साहबा बोले, वो कहते हैं मक्के को बधू। ये ऐसा भी होता है, कुछ लोग वो होते हैं जो ज्यादा बुजुर्गों के करीब हैं। जम्मू में एक फकीर हुए, वली अल्लाह बुजुर्ग हुए हैं, वो एक शेर पढ़ा करते थे, खुंबा बस्ता लारी कुर्ता दबा गया। खुंबा है पुछोकोड़, बैक साइड, पिछली साइड पर है, करीब खुंबा बस्ता लारी रह रहा है, लेकिन लिबास रंगड़ नहीं होया। वो उन लड़ाई के करीब है। जब उनका फरमाने का मतलब ये था कि कुछ लोग होते अल्लाह वालों के करीब रहते हैं, लेकिन उनसे फैजियाब नहीं होते, उनकी मुखालफत करके बेड़ा उनका पठा डाल जाता। ये देखें, सरकार नबी पाक के चचा अबू लहाब, अबू कहते हैं बाप को, लहाब कहते हैं चोलों को। कुरान ने उनके मुतल्लिक ये बयान किया है कि ये अबू लहाब है, चोलों के बाप है। इन्होंने नबी पाक की शान में गुस्ताखी की, नाफरमानी की, नबी पाक की मुखालफत, चाचे ने। अरबा इंसान है, खरबा इंसान है जिन्होंने नबी पाक से फैज़ हासिल किया। अरबा इंसान है जिन्होंने नबी पाक से फैज़ हासिल किया, अदायत हासिल की, ईमान हासिल किया, कुरान हासिल किया, हदीस हासिल की, शीत हासिल की, तरीक़त हासिल की, हकीकत हासिल की, मार्फत हासिल की, अदब हासिल किया, नूरानियत हासिल की, बुजुर्गी हासिल की। बयान करते हैं कि अबू लहाब जो था ना, नबी पाक ने एक मकाम पर कुछ लोगों को बताया, फरमाया कि हम कुछ बात करेंगे। ये जो 360 फुट आपने बनाए हुए हैं, ये खाना काबा में रखे हुए हैं, ये खुदा नहीं है, खुदा वादा ठीक है, कमरा है। ये जो 360 फुट बनाए हुए हैं, उनको पूछते हो, उनको खुदा मानते हो, ये बात गलत है। वो जो नबी पाक का चाचा था ना, अबू लहाब, वो कहने लगा इसीलिए आपने हमें बुलाया है, यहाँ बात यही बात करना था आपने कि आपने हमारे बुतों के खिलाफ जो 460 बुत रखा हुआ है, लोगों ने, मुशरिकों ने, बेदीनों ने, गमरा लोगों ने खाना काबा में 360 बुत रखा हुआ था, तो आप उनकी मुखालफत में बोल रहे हैं। सरकार की सामने बेअदबी की, और साथ ये क्या क्या बात का है, उस अबू लहाब ने ये कहा, तब्बत जज़ा अबी लहाब, ये उस जो आता ना, वो जो अबू लहाब था, उसने कहा
اے محمد آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائے ناؤز باللہ. کس نے کہا؟ ابو لہب نے کہا. اللہ نے قرآن میں اس کی اس بات کی تردید فرمائی. فرمایا اے ابو لہب ایسوں کے بعد تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے. تم نے نبی پاک کی شان میں گستاخی کی، تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں. بیان کرتے ہیں کہ ابو لہب کو اللہ نے دوزخ میں داخل کر دیا. قرآن نے اس کے خلاف اللہ نے بیان کیا. تو نبی پاک کے قریب آئے کچھ لوگ، کہنے لگے اے نبی پاک جو چیز آپ مانیں ہم دیں گے. بیوی چاہیے بیوی دیں گے، مال چاہیے مال دیں گے، سونا چاہیے سونا دیں گے، چاندی چاہیے چاندی دیں گے، روپے چاہیے ڈالر چاہیے، وہ اشرفیاں چاہیے. لیکن آپ ایک ہماری فرمائش ہے، وہ یہ کہ ہمارے بتوں کے خلاف نہ بولے، ہمارے بتوں کے خلاف نہ بولے. تو نبی پاک نے ارشاد فرمایا اگر آپ میرے دائیں ہاتھ میں سورج رکھ دیں، میرے بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیں، اور یہ کہیں کہ ان بتوں کے خلاف نہ بولے، تو میں یہ کام نہیں کروں گا. تمہارے پیسوں کی خاطر، سونے کی خاطر، چاندی کی خاطر، زمینوں کی خاطر، جاگیروں کی خاطر یہ جو ہے تمہارے بتوں کے خلاف بولوں گا کہ یہ بت جو ہے یہ خدا نہیں ہے. ان کے خلاف جو حقیقت ہے وہ بیان کروں گا، چاہے تم راضی ہو چاہے ناراض ہو. تو تمہارے اس لالچ میں میں نہیں ہوں گا. میرے ہاتھ میں سورج رکھ دیں دائیں ہاتھ میں، بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیں، اور کہیں کہ آپ نے بات بند کر دے، میں ایسا نہیں کروں گا. تو ہم اب آگے چلتے ہیں. ہمارے نبی پاک نے مذہب اسلام کی اشاعت فرمائی. ہمارے نبی پاک نے سب سے پہلے جو بات فرمائی توحید فرمائی، وحدانیت فرمائی، اللہ کی وحدانیت فرمائی، توحید فرمائی کہ بھائی خدا کو ایک مانو. پھر کہا کہ پھر خدا کے بعد مجھے نبی مانو، اور خالی نبی نہ مانو، مجھ کو نبی آخری مانو. ٹھیک ہے، قرآن پر ایمان رکھو، نبی پر ایمان رکھو، آخر پر یوم حساب پر ایمان رکھو، مرنے کے بعد پھر زندہ ہونا اور جو حساب کتاب ہونا، جنت کا ہے دوزخ کا ہے، فرشتے ہیں، ان چیزوں پر ایمان رکھو. تو یہ عقیدہ ہو گیا. اب آگے چلتے ہیں. نبی پاک نے اس کے بعد ارشاد فرمایا، پہلے توحید آ گئی، پھر نبی پاک کی رسالت آ گئی، ختم نبوت آ گئی. پھر نبی پاک نے فرمایا کہ نماز کے اندر بیان کرتے ہیں قرآن نے 630 دفعہ اللہ نے نماز کے لیے حکم دیا ہے. قرآن یہ علامی کتاب ہے، قرآن علامی کتاب ہے، اور یہ اللہ کی کتابوں نبی پر جو کتابیں نازل میں سب سے بڑی کتاب ہے. عیسیٰ علیہ السلام پر وہ جو انجیل نازل ہوئی، موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہوئی، حضرت زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، قرآن نبی پاک پر نازل ہوا. تو عقیدے کا درست ہونا ضروری. اس کے بعد نماز دن میں 5 دفعہ پڑھے. یہ نبی پاک نے فرمایا. صبح کی نماز ہے، ظہر کی نماز ہے، عصر کی نماز ہے، شام کی نماز ہے، اور پھر عشاء کی نماز.
700 کتنی دفعہ آیا ہے قرآن میں؟ 630 630 630 دفعہ قرآن میں آیا ہے نماز کی حکم ہوا ہے کہ نماز ادا کرو، کہیں آیا رکوع کرو، کہیں آیا سجدہ کرو، اور پھر مختلف طریقوں سے اللہ نے نماز کا حکم دیا۔ نماز کے بعد پھر کیا دوسری چیز ہے؟ روزہ ہے۔ نماز کے بعد روزہ ہے۔ مذہب اسلام میں پہلے توحید آ گئی، پھر ختم ایمان لانا، پھر آگے نماز کے بعد روزہ آ گیا۔ روزہ کیا ہے؟ یہ سال میں 30 دن جو ہے روزہ رکھنا بس ہے۔ روزے کے بعد آ گیا جناب حج آ گیا۔ حج آئیے پوری زندگی میں آپ ایک دفعہ کریں تو کام ہو جاتا ہے، لیکن حج کے لیے ضروری ہے کہ پیسے اپنے ہونے چاہیے، باہر لے کر نہ جائے، پیسے اپنے ہونے چاہیے، اور وہ پیسے ان پیسوں کا حج کرے۔ یہ نہیں کہ گھر والے بھوکے مرتے رہے اور آپ حج کرتے رہیں یا سخاوت کرتے رہیں۔ آنا چیریٹی بگنز ایٹ ہوم۔ یہ سخاوت ہے نا، یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ سخاوت جو ہے یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ اور کہتے ہیں عذاب بار ثواب۔ کسی بزرگ نے کہا ہے، فرمایا ہے، کار عذاب بار ثواب۔ کار والے بھوکے مر رہے ہیں، وہ پریشان آ رہے ہیں، کھانے کے لیے ان کو روٹی تو نہیں دے، تو آپ بار سخاوت کرتے ہیں نہیں۔ چاہے سے بگنز ایٹ ہوم، جو سخاوت ہے یہ گھر سے شروع ہوتی ہے۔ بزرگوں نے بھی یہ فرمایا ہے، میرے پاس میں ارشاد میں ہے کہ گھر والوں کا خاص خیال رکھیں۔ ایک صحابی تھے نا، وہ نبی پاک کے قریب تشریف لے کے کہا، یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں پوری رات میں عبادت کروں۔ نبی پاک نے فرمایا، تمہارے وجود کا بھی تم پر حق ہے، تمہارے گھر والوں پر تم پر حق ہے، تمہارے اپنی بیوی بچوں کا بھی تم پر حق ہے۔ یہ نہیں تم جا کر مسجد میں کھڑے ہو جاؤ، پوری رات جاگتے رہو، صبح جب اٹھو تمہارا مرضی میں کام کرے۔ آج یہ ایک طریقہ ہے۔ اب مثلا نبی پاک نے 5 وقت کی نماز کا حکم دیا ہے۔ صبح کا وقت نماز پڑھو بھائی، صبح کا وقت تھوڑا ہوتا ہے، جس کے مذہب اسلام میں اتنے فائدے ہیں، کتنے آرام ہیں، کتنی نگہداشت ہے، کہ صبح کے وقت تھوڑا ہوتا ہے، 2 سنتے پڑھیں، 2 فرض پڑھیں، بس کام صبح کی نماز ہو۔ دوپہر کی نماز ہے، کام بھی ہوتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا 12 رکعتیں پڑھو۔ دیگر کا وقت تھوڑا ہوتا ہے، اس میں حکمت کی فلسفہ یہ ہے کہ 4 رکعتیں رکھی، 4 فرض رکھے، 4 سال پڑھو، جو فارغ ہو گیا دیر کی نماز۔ شام کی نماز کا وقت تھوڑا ہوتا ہے، 7 رکعتیں، لیکن عشاء کی نماز جو ہے یہ وقت لمبا ہوتا ہے، اس لیے یہ 17 رکعتیں ہیں۔ اچھا جی، اب ہم بزرگوں کی طرف تھوڑی آپ کو تشکیل لاتے ہیں۔ ابو الحسن خرقانی، ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کہ گھر پر وہ پیر صاحب نے اپنا ایک مریض بھیجا کہ جاؤ بھائی، تمہارا یہ جو کام ہے نا، جو حد ہی ہو رہا ہے، تم چلے جاؤ خرقان کے علاقے میں، وہاں ایک بزرگ ہیں شیخ ابو الحسن خرقانی، ان کو گھر جاؤ تو وہاں پر تمہارا یہ مسئلہ حل ہوگا۔ وہ بزرگ جو تھے نا مریض صاحب، وہ اگر شیخ ابو الحسن خرقانی کے گھر پر تھے۔ وہ جو بیوی صاحب اصل نا دروازہ کھٹکھٹایا اس آدمی نے، بیوی صاحب نے پوچھا تم کون بول رہے ہو بھائی؟ انہوں نے کہا جی میں فلاں جگہ سے آیا ہوں، فلاں ملک سے آیا، فلاں علاقے سے آیا ہوں، مجھے میرے پیر صاحب نے بھیجا ہے کہ چلے جاؤ ابو الحسن خرقانی تمہارا یہ کام مسئلہ حل کریں۔
وہ جو بیوی تھی نا وہ ابو حسن خرقانی رحمۃ اللہ کی بڑی مخالفت کرتی، بڑی مخالفت کے نہیں مانتی تھی۔ ایک دفعہ ایسا ہوا، وہ جو بزرگ تھا شاہ ابو حسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ، میں ابھی بڑا دلچسپ واقعہ آپ کو سنانے والا ہوں۔ وہ جو تھے نا وہ بیوی صاحبہ، ان کے سامنے شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ بیان کیا کہ فقیروں میں ایک فقیر ہوتے ہیں جن کو ابدال کہتے ہیں، ابھی میں بات ابدال اڑنے والا، پرواز کرنے والا، یہ 40 ہوتے ہیں۔ یہ حدیث میں مشکات سے حدیث میں نے خود پڑھا ہے، نبی پاک کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ کے مخلوق میں ابدال ہوتے ہیں، ان کی تعداد 40 ہوتی ہے۔ شام کے علاقے میں ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے، شام کے علاقے میں ان کی رہائش ہوتی ہے۔ جو ابدال ہے ان کی اوصاف یہ ہے: کم کھانا، کم بولنا، کم سونا۔ ابدال کی 4 صفتیں یہ بیان کی ہے، باقی بھی میں بتاتا ہوں۔ کم کھانا، یعنی ابدال جو ہے جو زیادہ روٹی نہیں کھاتا، زیادہ کھانا نہیں کھاتا، یہ نہیں کہ 2 روٹی کھانی ہے 5 کھا دو، 5 کھانی ہے 7 کھا دو۔ کم کھانا، کم بولنا۔ ان کا نظریہ ہے کہ جتنی آپ زیادہ گفتگو کریں گے اتنے آپ سے غلطیاں کا امکان زیادہ ہے۔ آدمی شومنٹ بھی کر دیتا ہے، ریاکاری بھی کر دیتا ہے، جھوٹ بھی بول دیتا ہے، غیبت بھی کر دیتا ہے، بہت سارے غلط کام ہیں جن کا انسان سے انسان ان کا انتخاب کرتا ہے۔ اس لیے ابدال کم کھاتے ہیں، کم بولتے ہیں، کم سوتے ہیں۔ ایک اور خاص خصوصیت ہے ابدال کی کہ ابدال اپنی مرضی کا کوئی کام نہیں کر سکتے۔ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم دن میں کہیں ایک جگہ پھنسے ہوئے ہیں، کہیں دوسری جگہ پھنسے ہوئے ہیں، کہیں تیسری جگہ پھنسے ہوئے ہیں، اور ہزارہ اپنی خواہش ہیں، ہزارہ خواہش ہے ایسی ہیں کہ ہزارہ خواہش میں ہم نکلے بہت نکلے، میرے ارمان وقت بھی بہت کم نکلے۔ یعنی انسان ہے، ہو سکے ایک دن میں خواہش رکھے یہ کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے، فلانی دولت جمع کرنی ہے، چونک جمع کرنا ہے، چالی جمع کرنی ہے، زمین خریدنی ہے، مال بنانا ہے، کار کرنی ہے، بینک بیلنس بنانا ہے۔ تو یہ خواہشیں بیان کرتے ہیں۔ جو ابدال ہوتے ہیں ان کی اپنی ذاتی خواہش نہیں رہتی، بلکہ ابدال کے اندر جو کام کرتی ہے اور اللہ کی ذات کرتی ہے۔ اللہ کی ذات ابدال کے اندر عمل کرتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فرشتوں کو کہ اب یہ بندہ جو ہے اس نے اپنی خواہشات کو چھوڑ دیا ہے، اب اس کے وجود میں خود کام کر دوں، اس لیے مجھ سے غلطی کا اعتماد نہیں ہے، غلطی کا گمان نہیں ہے، اس لیے اب اس کے گناہ نکلے من کر دو۔ اس کا گناہ ہے ہی، چونکہ اپنی مرضی نہیں کرتا تو گناہ کرنا کہتا نہیں، یہ اپنی مرضی کو کام کرے تو گناہ ہوگا، یہ اپنی مرضی کام نہیں کرے اس لیے ان کے گناہ نہیں چھوڑ دو۔ پھر نبی پاک نے فرمایا ابدال کی تعلیم میں، مشکات شریف ہے، حدیث میں ہے، یہ وہ گروہ ہے، یہ وہ لوگ ہیں ان کے قدموں کی برکت سے، ان کے اعمال کی صفائی سے مخلوق کو رزق ملتا ہے، بارشیں ہوتی ہیں، بیماریاں دور ہوتی ہیں، بیماریاں دور ہوتی ہیں، مخلوق کو رزق ملتا ہے، مصیبتیں چلتی ہیں، ان کے قدموں کی برکت سے بارشیں ہوتی ہیں۔ یہ کون؟ ابدال۔ اور پھر یہ بیان کرتے ہیں، بزرگ نے بیان کیا ہے، داتا صاحب نے بھی بیان کیا ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک ساتھ میں اللہ کا جو کہ یہ ابدال بزرگ ہے، ایک دفعہ کہتے ہیں اللہ ہو جو ہے، یہ اسم اعظم ہے، اللہ ہو
इसम आज़म है। ये यहाँ पर थोड़ी सी कुरान का भी आपको हवाला दे दूँ। आसिम बिन बरखिया था, आसिम बिन बरखिया तख्त बल्कीस लाना था। 6 महीने का सफर था, 3 दिन जाना 3 दिन आना, 7 कमरों में बंद था। तख्त बल्कीस 7 कमरों में बंद था। उसका जो वजन था उस तख्त का 600 बड़ा वजन था। ऊंचाई उस तख्त की 90 गज वो ऊंचा था, 40 गज चौड़ा था, 30 गज ऊंचा था, बुलंद था, 7 कमरों में बंद था। ये कुरान में है। ये भी अल्लाह ने अपने वलियों की तारीफ की है कि अल्लाह के वली ये काम भी कर सकते हैं। वो बैठे हुए थे ना, सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त लगाए बैठे थे। कुरान में आया कि अब जो सुलेमान अलैहिस्सलाम है उन्होंने कहा कि कौन है जो बिल्किस शहजादी के का तख्त यहाँ पर लाए, लेकिन लाया उसके आने से पहले वो जो था ना बड़ा जो जिन था, जो बड़ा जिन था, जो बड़ा था, उसने कहा जी मैं इसी दिन में ला सकता हूँ ये तख्त, कि जब जितनी देर तक आप ये तख्त को से उठते हैं, इस जो ये तख्त को बर्खास्त करते हैं, इतने अरसे में जा सकते, क्योंकि 6 महीने लगते हैं आमन जान, और फिर 600 मन वजन उठाना है, फिर 7 कमरों में बंद है, और फिर इतना बड़ा वजन उठाना है। तो मैं उस वक्त रहूँगा जिस वक्त आप इसको बर्खास्त करते हैं ईमान को, इस कचहरी को। वो कुरान में आया है। वो जो बुजुर्ग थे ना, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाने लगे हमें वो तख्त जो है बिल्किस उसके आने से पहले चाहिए। वो जो है जो था जिन, वो कह रहा जी ये इतना मैं काम इतनी जल्दी नहीं ला सकता। कुरान में है, वहाँ पर एक से वजीर से, नाम उनका आसिम बिन बरखिया था। मुफस्सिरीन ने लिखा है, मुफस्सिरीन ने उसकी तफसीर किया है कि आसिम बिन बरखिया एक बुजुर्ग थे। आसिम का नाम था, बरखिया के बेटे थे, वजीर से बादशाह के, सुलेमान अलैहिस्सलाम के वजीर थे। वो वहाँ पर तशरीफ फरमा थे। वो कहने लगे अनायादी का लफ्ज़ है, एक आती का मैं लाऊंगा, अनायादी का वो तक लाऊंगा कबला जरतदा, आंख के चमकने से पहले रहूंगा। आप देखें, अकल को सामने लाएं, अकल पर गौर करें, तो आप इस मसले को हल नहीं कर सकते कि जाना है 3 महीने का सफर है, 3 महीने का अटने का सफर है, आने का सफर है, 7 कमरों में बंद है। वो तख्त जो है 7 कमरों में बंद है, 7 कमरों को खोलना, फिर वजन है 600 मन और 18